अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हो आप लोग। पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा सवाल कि आखिर एक अवामी मकबूल लीडर जेल में है और बाहर उनकी पार्टी के सारे सियासतदान और दूसरी पार्टी के सियासतदान बाहर बैठ कर मज़े कर रहे हैं और उनकी पार्टी की जो सियासतदान है वो बाहर बैठ कर उनकी दी हुई उर्दू पर और उनकी दी हुई प्रेजेंटेशन पर मज़े कर रहे हैं। लेकिन आखिर ही ऐसी क्या वजह थी कि साल 2018 में वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवामी मकबूल लीडर था, लेकिन फिर ये ऐसा क्या हो गया कि 2022 में उनको तब्दील किया गया। ये स्टोरी क्या है और अभी तक उन पर ऐसे कौन से केसेस है जो अभी तक तकरीबन 1000 दिन हो गए कि वो रावलपिंडी की अडियाला जेल में कैद है। तो ये कहानी है पाकिस्तान के सबसे बड़े सुपरस्टार जो 50 साल तक पाकिस्तान के हीरो रहा है और क्रिकेट दुनिया के एक सुपरस्टार बल्लेबाज और मजबूत तरीन और असाब के लिहाज से भी मजबूत तरीन बॉलर भी रहा है। तो एक ऐसे बंदे की कहानी है जिसका नाम है इमरान खान, जिन्होंने 1996 में एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई और वहीं से अपना एक सियासी मोटो तैयार करके उन पर अमल करके अपनी पॉलिटिकल कैंपेन शुरू की जो इंसाफ पर मबनी थी। तो अभी तक उन पर ऐसे करप्शन के चार्जेस, टेररिज्म के चार्जेस और दहशतगर्दों के साथ हाथ मिलाने के चार्जेस उन पर लगाए गए हैं, जो एक केस में जब उसका जमानत होता है तो दूसरे केस में डायरेक्ट उनको गिरफ्तार किया जाता है। तो ये एक पूरे सिस्टम की कहानी है, सिर्फ एक शख्स की कहानी नहीं है। अगर हम पाकिस्तान की तारीख को देखें तो पहले से ऐसे सियासतदानों के साथ इस तरह के रवाबित और इस तरह के सलूक किया गया है। पहले अगर आप देखें जो 1958 में पाकिस्तान में माशाल्लाह अयूब खान ने लगाई, तो उस टाइम का जो प्रेसिडेंट था जनरल मिर्ज़ा, तो जनरल अयूब ने उसको गिरफ्तार करके उसको मजबूत कर दिया और इसके बाद जितने भी माशाल्लाह तकरीबन डायरेक्टली तो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान पर 30 साल तक हुकूमत की है। इसके बाद जब जनरल जिया ने जुल्फ़िकार भुट्टो को गिरफ्तार किया और फिर उसको फांसी के तख्त पर चढ़ा दिया और इसके बाद जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ आता है तो नवाज शरीफ का तख्ता उलट देता है और 1973 कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट करता है, उसको ख़त्म करता है। तो ये एक हिस्ट्री है पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जो मुसलसल 1947 से पाकिस्तान की सियासत में इंटरफेरेंस कर रही है। लेकिन अभी तक जो उनका ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है DGSPR अक्सर जारी करता है, तो वो कहते हैं कि वी हैव नो कंसर्न इन पॉलिटिक्स और हमारा कोई इरादा नहीं है सियासत करने का। हमारा अपना जो ड्यूटी है, जो आईन हमें देता है कि आप बारों की हिफाजत करें और अपने सिटीजन को प्रोटेक्शन दे दें। लेकिन ये तो वैसे सो काल बातों से अपने मुंह से तो कहते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली भी वो अपनी सियासत में वो अपनी सियासत कर रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत में बिल्कुल वो 100% निभाव है। अभी देखें जो अमेरिका और ईरान की जो ये क्लैश चल रही है, जो वार चल रही है, तो इसमें डिप्लोमेसी कौन करा रहा है, इसमें फॉरेन पॉलिसी कौन चला रहा है, ईरान को कौन ट्रिप करा रहा है, अमेरिका और ईरान को कौन टेबल टॉक्स पर ला रहा है। तो वही आसिम मुनीर वो सारी जो फॉरेन पॉलिसी वो चला रहा है, सारी कंट्री के बाग दौर उनके कंट्रोल में है। तो ये जो सिविलियन हुकूमत बिल्कुल कुर्सी पर बैठी हुई है, लेकिन इस बीच जो सारे जो लोग बैठे हुए वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के हैं और एक हाइब्रिड निज़ाम पाकिस्तान की है। लेकिन यहाँ पर अगर इमरान खान की हुकूमत को देखें जो 2018 में आए हैं और वहाँ उस टाइम भी कंस्पिरेसी थ्योरी थी कि इमरान खान को भी उस टाइम के मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने सपोर्ट किया था। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट आपको सपोर्ट करती है, ये उसी टाइम पर आपको सपोर्ट करेगी जब आपके पास अपनी अवामी वोट हो, आपके पास पब्लिक अकाउंट के जो वोट हो, फिर आपको वो सपोर्ट देगा। इसके अलावा आपको सपोर्ट नहीं दे सकता। आज का जो सवाल है पाकिस्तान की सियासत का, जो एक मकबूल तरीन लीडर जेल में सलाखों के पीछे है और बाकी सियासतदान बाहर बैठकर मजे कर रहे हैं। लेकिन ये जो मजे कर रहे हैं, जो बाहर सियासतदान बैठे उनके पार्टी के जो वर्कर है, वो तो बिल्कुल जुनूनी है, वो तो अपने लीडर के लिए कुछ भी करने को तैयार है। लेकिन जो बाग दौड़ जिसके हाथ में है वो क्या कह रहे हैं, वो उसका क्या नैरेटिव है, वो बता रहे हैं कि तब तक हम कोई लायामल नहीं दे सकते जब तक अंदर वाला बैठा शख्स हमें कोई डिक्टेशन कोई हुक्म ना दे। तो यहाँ पर मामला इसी दौर पर इस हद तक पंसर हुआ है, जो बाहर वाले बैठे लोग थे वो अंदर बैठे हुए शख्स का यानी इमरान खान का इंतजार कर रहे हैं, जो हमें कोई डिक्टेशन आएगी, कोई हुक्म आएगी तब हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन दूसरी तरफ जो अंदर वाला बैठा हुआ शख्स है इमरान खान, वो बाहर बैठे हुए लोगों का इंतजार कर रहे हैं कि कोई ना कोई सियासी जद्दोजहद, कोई ना कोई मूवमेंट हमारे लिए वो चलाएंगे और मेरी आज़ादी का बायस बनेंगे। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ है वो क्या कह रही है,
यहाँ पर सारे जो पॉलिटिकल वर्कर हैं, जो वर्कर लेवल पर जो पार्टी है वो स्ट्रॉन्ग खड़ी है अपने लीडर के साथ, लेकिन जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं जिनके पास होते हैं वो बिल्कुल एक कश्मकश का शिकार है कि हमें अभी क्या करना चाहिए, कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, क्योंकि उनकी जो सारी पॉलिटिकल लीडरशिप है वो डिवाइडेड हो गया है। क्योंकि जो पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट था, जो अचज़ई उसको लीड करे, उसमें सारी जो अपोजिशन पार्टियाँ है उसको इमरान ने टास्क दिया था कि आप लोगों ने सियासी जदोजहद करनी है और आप लोगों ने लॉन्ग मार्च के हवाले से, प्रोटेस्ट के हवाले से पीटीआई के साथ मिलकर आगे चलना है। लेकिन यहाँ पर जो वर्कर है वो अभी ये कहते हैं, नैरेटिव उनका यही है, स्टेटमेंट यही है। जो अहमद नियाज़ी है, इमरान खान का जो कज़न है, वो कह रहे हैं कि हम जब केपी का जो सीएम है सुहेल अफरीदी से बात करते हैं कि आप इमरान खान को बाहर निकालने के लिए कुछ करें, तो वो कहते हैं कि हमने अचकज़ई से बात करनी है, आप ऐसा करें कि महमूद अचकज़ई से बात करें, वो कोई लाहेमल देगा तो फिर हम आगे जाएंगे। लेकिन जब वो कहते हैं, जब हम महमूद अचकज़ई से मिलते हैं, वो कहते हैं कि आप जुनीद अकबर से मिले तब हम आगे कुछ कर सकते हैं। तो इस तरह जो सारी पॉलिटिकल लीडरशिप है वो गेंद को, बाल को एक दूसरे के जेब में पास कर रहे हैं, लेकिन कोई क्लियर कट स्ट्रेटजी इनके पास नहीं है। और उनका जो लीडर है वहां पर जेल में सड़ रहा है और उनकी बीवी उर्दू को मजे से एंजॉय कर रहे हैं। तो आखिर यहाँ पर ये जो सवाल उठ रहा है कि ये पीटीआई के जो वर्कर हैं वो तो स्ट्रांग खड़े हैं अपने पार्टी के साथ, अपने लीडर के साथ, लेकिन जो बाहर बैठे हुए लोग हैं उनमें बेइत्तेफाकी, डिसयूनिटी आ गई है और एक पॉलिटिकल डिवीजन पैदा हो गया है। तो ये जो वक्त है ये पीटीआई के लिए बहुत मुश्किलात का शिकार है, क्योंकि उनके पास भी क्लियर का स्ट्रेटजी नहीं है और उनके जो वर्कर है वो बार बार अपने लीडर से ये मुतालबा कर रहे हैं कि आप कोई लाहेमल पे करें, कोई लॉन्ग मार्च के हवाले से कोई स्ट्रेटजी पे करें कि आपने किस तरह अपने लीडर को निकालना है। लेकिन मुझे जो लग रहा है इस टाइम, जो सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो बिल्कुल कंप्रोमाइज़ हो गई है। वही जो ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स है उस पर अमल कर रही है। जो इमरान खान का जो नैरेटिव था, उसका जो बयानिया था कि मैंने जब पाकिस्तान में सियासत शुरू करनी है और सियासत करना है तो बिल्कुल ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स से हट के करना है, उन्होंने वही ट्रेडिशनल पॉलिटिशियन के खिलाफ अपनी जद्दोजहद, सियासी जद्दोजहद शुरू की थी। वही वो चाहते थे कि मैंने कभी भी पाकिस्तान के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर कोई सियासत नहीं करनी है। लेकिन वही उसकी जो पॉलिटिकल पार्टी है अभी वो क्या कर रही है, वही ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स पर कर रही है। वही सारे जो पुराने सियासतदान जो करते थे किस तरह आपने सर्वाइवल की जंग लड़नी है, तो वही उनके पास जो सियासी वर्कर है जो बड़े उर्दू पर बैठे हुए हैं वो कोई भी ऐसी स्ट्रॉन्ग हिकमत अमली अभी तक उन्होंने नहीं बनाई है और अभी अपने उर्दू को एंजॉय कर रहे हैं और अपने वर्कर को ऐसी कोई क्लियर विजन नहीं दे रहे कि हमने इमरान खान को किस तरह जेल से निकालना है। तो वही ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स पर वो भी चल पड़े हैं, वो मुकम्मल तौर पर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के जाल में फंस गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मामला इस चीज़ पर बिल्कुल टिका हुआ है। लेकिन आने वाले जो वक्त है इसमें जो लीडर हैं और वर्कर हैं इनके दरमियान मज़ीद फासला बढ़ेगा, क्योंकि जो वर्कर है उनको तो सिर्फ पता है, वो तो सिर्फ इमरान खान को जानते हैं, बाकी तो वो उसका कोई किसी से के साथ कंसर्न नहीं है। अगर यहाँ पर सुहेल अफरीदी है या जुनैद अख्तर है या कैसर है, ठीक है, तो जो जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉलिटिशियन हैं, वर्कर उनके साथ खड़े नहीं है। वर्कर जो खड़े हैं वो तो इमरान खान के साथ खड़े हैं। तो इसी वजह से वो किसी भी सियासी रैली के लिए, किसी भी लॉन्ग मार्च के लिए एनी टाइम, हर टाइम तैयार हो सकते हैं और तैयार हैं। लेकिन अगर इमरान खान किसी पॉलिटिकल लीडरशिप को अगर डिस्क्रेडिट कर दे, अभी इस टाइम अगर वो कहे कि मतलब सुहेल अफरीदी मेरा कैंडिडेट नहीं है, तो सारी पॉलिटिकल पार्टियों के खिलाफ हो जाए, सारा वर्कर, सारी पॉलिटिकल मीडिया, सारी जो सोशल मीडिया है पीटीआई का, वो उसके खिलाफ हो जाएगी। तो उनका कोई वक्त नहीं, उनका कोई वैल्यू नहीं रह जाएगा। लेकिन यहाँ पर सीएम सुहेल अफरीदी को ये देखना होगा कि ये किस तरफ जा रहे हैं। आया उनका जो नैरेटिव होता उनके पीटीआई लीडरशिप का, उनका जो सुप्रीम लीडर यानी इमरान खान का जो विजन था कि हमने ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स नहीं करनी है और हमने एक लोकल लेवल पर, एक डोमेस्टिक लेवल पर, अपनी अवामी सतह पर सियासत करनी है और जो मिडिल क्लास लोग हैं उनको उठाना है। अगर इस तरह सियासत करनी है इमरान खान के साथ, इमरान खान के विजन के साथ, तो फिर सही है। लेकिन अगर वो इस तरह नहीं कर सकेगा तो आने वाले वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी में सुहेल अफरीदी का कोई भी जगह मुझे नज़र नहीं दिखाई दे रहा। लेकिन यहाँ पर दूसरी बात यही है कि पाकिस्तान की अदालत बिल्कुल कमज़ोर हो गई, कंप्रोमाइज़ हो गई। 27वीं आईन तरमीम जब हो गई तो इसके बाद तो अदालत का
وقت بالکل ختم ہو گیا، اس کا عزت ختم ہو گئی، کیونکہ اس کے پاس کوئی طاقت نہیں رہی۔ اور عمران پر جتنے بھی کیسز لگائے گئے ہیں، القادر کیس ہو گیا، اسٹیٹ سیکرٹ کیس ہو گیا، سائبر کیس ہو گیا، ٹیررزم کے چارجز ہو گئے، ان پر تقریباً 100 کیسز سے اوپر ابھی تک کیسز ان کے پر ہیں۔ تو جتنے بھی یہ کیسز ہے، اگر یہ صحیح طریقے سے ان کا ٹرائل ہو جائے تو ود ان 1 ویک یہ سارے کیسز ختم ہو سکتے ہیں، لیکن عدالتیں مکمل کمپرومائز ہونے کی وجہ سے ان کا ٹرائل نہیں ہو رہا، ان کو ڈے نہیں ریکوائر کی جاتی، ان کا کوئی ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اسی وجہ سے ساری عدالتیں بالکل ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے قبضے میں آ گئے ہیں 27ویں اور 24ویں ترمیم کی وجہ سے۔ اور 27ویں ترمیم میں یہ کیا گیا کہ صرف ایک شخص کے لیے لائب جو اس کی کرمنل چارجز سے بالکل ڈسپیچ کیا گیا ہے، مطلب ایمانسیپیشن کی گئی ہے کہ عاصم منیر پر کوئی بھی کرمنل چارجز نہیں لگیں گے، یعنی ایمانسیپیشن ان کو پرووائڈ کی گئی ہے کہ آنے والے وقت میں عاصم منیر پر کوئی بھی کرمنل چارجز نہیں چلائے جا سکتے، اور اس کو ایک زندگی بھر استثناء پاکستان کے قانون سے مل گیا ہے۔ کیونکہ یہاں پر ہم نے صرف سنا ہے کہ پاکستان میں جو قانون ہے وہ سب کے لیے برابر ہے، لیکن سب کے لیے برابر نہیں ہے۔ یہاں پر امیر کے لیے اور طاقتور کے لیے کوئی بھی قانون ہے نہیں، کیونکہ چے گیوارا جو ارجنٹائن کا ریولوشنسٹ تھا، وہ کیا کہہ رہا تھا؟ وہ کہہ رہا تھا کہ قانون کی مثال ایک مکڑی کی جال جیسی ہے، جو طاقتور ہوتا ہے وہ مکڑی کی جال کو پاڑ کر گزر جاتا ہے، لیکن جو کمزور ہوتا ہے جیسے مچھر ہوتے ہیں وہ وہی مکڑی کی جال میں پھنس جاتا ہے اور وہاں مکڑا جاتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے۔ تو یہی مثال یہاں پر پھر آتی ہے پاکستان کی سچویشن پر، پاکستان کی عدالت سسٹم پر، کہ یہاں پر قانون جو ہے یہ طاقتور اور امیر لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہاں پر پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ تو خاص طور پر کہتے ہیں کہ وی آر اباؤٹ دی لا آف دی کنسٹیٹیوشن آف پاکستان، کے ہم پر پاکستان کے قانون لاگو نہیں ہوتا۔ تو یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی عدالتیں 140 نمبر پر ہے دنیا بھر میں۔ تو بات یہاں پر پہنچ جاتی ہے کہ آیا پاکستان میں جو حکومت بنتی ہے وہ ووٹ سے بنتی ہے یا طاقت سے بھی بنتی ہے، یا کوئی دوسرا حلقہ بھی ہے جو وہ انٹرفیئر کر کے حکومتیں بناتی بھی ہے اور گراتی بھی ہے۔ تو یہ جو معاملہ چلتا آ رہا ہے یہ ابھی سے نہیں ہے، یہ 1947 سے چلتا آ رہا ہے پاکستان کا۔ اور میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اسی ٹائم پر یہ ادارہ پاکستان کی آرمی وہ بہت زیادہ اسٹرانگ تھی، کیونکہ یہ برٹش راج کے کنٹرول میں تھی، اور وہی ایک اسٹیبل اور ایک ویل اسٹیبلش ادارہ تھا۔ اور باقی جو سارے ادارے تھے وہ تو کیونکہ پاکستان نیا بنا تھا تو سارے ادارے ابھی نوئی برن ادارے تھے، سارے نئے بنے ہوئے تھے، تو اتنے ویل اسٹیبلش اور ویل ڈیولپ نہیں تھے۔ لیکن یہ ادارہ ان کے پاس ہر قسم کے فیسلٹیز تھے، ہر قسم کے تھنک ٹینکس تھے، تو اسی وجہ سے اس ادارے نے اس ٹائم سے کوشش کی تھی کہ پاکستان کے سارے ایکسپیکٹ کو، پاکستان کے سارے اینگل کو کنٹرول کیا جائے، چاہے مطلب وہ پولیٹیکل اینگل ہو، چاہے وہ اکنامک اینگل ہو، چاہے وہ سوشل اینگل ہو، چاہے وہ اس کی جو لیگل اینگل ہو یعنی جوڈیشل سسٹم ہو، ساری چیزوں پر اسی ٹائم سے یہ جنگ چلتی جا رہی ہے۔ تو جہاں پر جنگ لڑی جا رہی ہے یہ ووٹ اور عوام کے درمیان نہیں ہے، یعنی سیاستدانوں کے درمیان اور ووٹر کے درمیان جنگ نہیں چل رہی ہے۔ یہاں پر جو جنگ چلی جا رہی ہے، جنگ لڑی جا رہی ہے، یہ سویلین اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے درمیان چلی جا رہی ہے۔ اور یہاں پر معاملہ یہ پھنس گیا ہے کہ اسی دور میں پاکستان ترقی نہیں کر رہا ہے، پاکستان آگے نہیں بڑھ رہا ہے، اور پاکستان میں کوئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آ رہی، پاکستان میں امن نہیں آ رہا ہے، پاکستان میں مزید دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے۔ کیونکہ اگر آپ کے ملک میں امن نہیں ہوگا، اگر آپ کے ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو کوئی آئے گا، تو کوئی بھی نہیں آئے گا آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے۔ آپ کے ساتھ صرف اور صرف جو آئے گے، جو معاملات طے کرے گا، وہ چند انفرادی پرسن آئے گے اور آپ سے اپنی مفادات حاصل کرنے کے لیے معاملات کو طے کریں گے۔ جیسے امریکہ کیا کہے گا؟ امریکہ کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ وہ یہاں پر ایسے بندے کو انسٹال کرتے ہیں کہ ان کی مفادات کی تحفظ کرے۔ ابھی دیکھیں نا کہ عاصم منیر وہ کیا کر رہے ہیں، ساری امریکن مفادات کی پروٹیکشن کر رہے ہیں، کیونکہ یہاں پر ایسے بندہ ان کو چاہیے تو بالکل ان کے ہاں میں ہاں ملائے۔ اگر وہ ان کے ہاں میں ہاں نہیں ملاتا تو پھر وہ اس عہدے پر نہیں رہ سکتا۔ لیکن پاکستان کی سیاست کا یہی حال ہے، جب تک ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور سویلین جو گورنمنٹ ہے وہ ایک صفحے پر رہتی ہے تو حکومت چلتی رہتی ہے، لیکن جب اختلافات آتے ہیں تو اسی ٹائم حکومت تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو
تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ صرف پاکستان کی کہانی نہیں ہے، یہ دوسرے ممالک کی بھی کہانی ہے۔ اگر آپ برازیل کے پرائم منسٹر کو دیکھیں سلوا، تو وہاں پر اس پر بھی کرپشن کے چارجز لگائے گئے تھے، انلیگل چارجز لگائے گئے تھے، اور جب اس کی حکومت کو ختم کیا گیا تھا تو سارے لوگ نکل آئے اور اس کے ساتھ یہ ساری جتنی تھی، اور پھر جب اس پر کیس چلایا گیا، وہ مطلب ڈسچارج ہو گئے، تو پھر جب وہ پریزیڈنشیل الیکشن لڑتا ہے تو وہ ڈائریکٹلی آتا ہے اور دوبارہ پریزیڈنٹ بنتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں ملیشین پریزیڈنٹ نجیب رزاق پر بھی کرپشن کے چارجز لگائے تھے، جو 2009 سے 2018 تک ملیشین پریزیڈنٹ تھا، لیکن اس پر فرسٹ یعنی 1 MDB یعنی ملیشین ڈیولپمنٹ برحد اس کے چارجز لگائے تھے۔ یہ ایک ایسی انویسٹمنٹ، ایک ایسا پروجیکٹ تھا کہ جس کہتے ہیں ملیشیا میں فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لانے تھے، لیکن اس کی وجہ سے ایک ایسا پروجیکٹ جو یہ متاثر ہوا تھا نجیب رزاق کے دور میں کہ ان کے بینک اکاؤنٹ میں $700 بلین پائے گئے تھے، تو اسی وجہ سے یہ جو سسپیشیس اکاؤنٹ پایا گیا یہ ان کے نام پر تھا، تو اس کے خلاف انویسٹیگیشن شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ وہاں پر کوئی ڈیموکریسی نہیں ہے، وہاں پر ایک بادشاہیت کا نظام ہے۔ تو ان کو ہٹا کر ان پر انویسٹیگیشن شروع ہو گئی اور ان پر ایک سال ٹرائل چلایا گیا کہ یہ امریکہ میں بھی اس پر انویسٹیگیشن جاری رہی اور سب سے بڑا کرپشن کیس اس پر بنا ہوا تھا، لیکن پھر وہ ڈسچارج ہوتا ہے، ہاں وہ جیل میں چلا جاتا ہے۔ لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کے کرپشن کے چارجز ہر پولیٹیکل لیڈر پر لگائے جا سکتے ہیں، لیکن معاملہ یہاں پر یہی ہے کہ آیا وہاں کی جو عدالتیں ہیں وہ انصاف پرووائڈ کر رہی ہے، وہ انصاف اپنے عوام کو دے رہی ہے نہیں دے رہی ہے۔ کیونکہ میں ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں کہ جب جرمنی کا جو ہٹلر تھا وہ برطانیہ پر بمباری کر رہا تھا، تو اس ٹائم کا جو پرائم منسٹر تھا برطانیہ کا، ان سے ایک جرنلسٹ سوال پوچھتا ہے، اس ٹائم کا جو پریزیڈنٹ تھا برطانیہ کا ونسٹن چرچل، اس سے سوال پوچھتے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ برطانیہ جنگ جیت جائے گی، تو وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ جواب دیتے ہیں کہ برطانیہ کے عدالتیں انصاف دے رہی ہے عوام کو۔ تو وہاں پر مطلب اس سے جرنلسٹ سوال پوچھتا ہے کہ جنگ جیت جائیں گے، لیکن وہاں پر آنسر آتا ہے، جواب آتا ہے کہ برطانیہ کے جو عدالتیں ہیں وہ انصاف پرووائڈ کر رہی ہے، کیونکہ کوئی معاشرہ، کوئی جو ملک ہے وہ جنگوں سے ختم نہیں ہو سکتا۔ ایک معاشرہ جب ختم ہوتی ہے تو وہ انصاف نہ دینے سے ختم ہوتی ہے۔ اگر وہاں پر انصاف کا نظام قائم نہ ہو، انصاف پرووائڈ نہیں کی جا رہی ہے، تو اس معاشرے کی زوال بالکل کنفرم ہے، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام بالکل نہیں چل سکتا۔ لیکن ابھی جو پاکستان کی صدا ہے یہ ایسی جگہ پر پہنچ گئے ہیں کہ عوام بالکل بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں کوئی اشارہ دے دے اور ہم اس پر عمل کر کے پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم کو چینج کریں، کیونکہ بار بار یہاں پر پیٹرولیم پرائسز اور فوڈ پرائسز بڑھ رہے ہیں، لیکن یہاں پر جو حکومت ہے ان کو اس کی مس نہیں ہو رہی ہے، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے اپنی عوام کی۔ یہاں پر بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے اور پھر بھی عوام یہاں پر بالکل آرام سے بیٹھے، لیکن یہ ایک چنگاری جب پھٹے گی نا تو سارے ماحول کو گرم کرے گی اور سارے پاکستان کو اس ٹائم اکٹھا ہونا ہوگا جو پاکستان کے سیاسی نظام کو اور پاکستان کے ان انسٹیٹیوشن کو سیدھا کرے جو پاکستان کے باغ دوڑ کی فیصلے کرتے ہیں اور پاکستان کی فارن پالیسی کی اور پاکستان کی ڈومیسٹک پالیسی طے کرتے ہیں، کیونکہ ہر ادارے کی اپنی کام ہوتا ہے۔ جو ان کا کام ہے، جو 1973 کنسٹیٹیوشن میں ان کو بالکل بتایا گیا ہے کہ آپ کا یہی کام ہے، اگر وہ ان پر پورا نہیں اترتے تو یہ ان کی آئین کی خلاف ورزی ہو جائے گی۔ جہاں پر اگر آپ دیکھیں تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ بالکل کھل پاکستان کی کنسٹیٹیوشن کی خلاف ورزی کر رہی ہے، اور یہ ابھی سے نہیں کر رہی ہے کیونکہ یہ 1947 سے کر رہی ہے، اور 30 سال تو مسلسل یہ جو حکومت رہی ہے براہ راست حکومت کر دے رہے ہیں، لیکن ابھی جو ہے یہ انڈائریکٹلی حکومت کر رہے ہیں، اور خود جو پاکستان کا جو وزیر دفاع ہے خواجہ سپو کہہ رہے ہیں کہ ابھی پاکستان میں ہائبرڈ سسٹم ہے، یعنی دوہرا معیار ہے، اور اسی وجہ سے جو پہلے کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں اگر میری حکومت آ جائے شہباز شریف تو میں 100 لیٹر پر پیٹرول بیچوں گا، لیکن ابھی وہی پیٹرول وہ لگ بھگ 400 روپے لیٹر تک پہنچ گیا ہے، اور ابھی یہ بہانہ بنا رہے ہیں کہ مڈل ایسٹ کی جنگ کی وجہ سے ہمارا اکانومی، ہماری جو معاشیت ہے وہ متاثر ہو گئی ہے۔ تو اس سے پہلے کوئی پاکستان میں تو دودھ کی نہریں نہیں بہہ رہے تھے جو ابھی یہ بہانہ بنا رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہماری عوام کو بھی دیکھنا ہوگا کہ آیا یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ کس کے اشاروں پر چل رہا ہے، یہ کس کی بنیادی حصولوں کو حاصل کرنے کے کام کر رہے ہیں،
آیا یہ اپنی عوام کے ساتھ، اپنی ملک کے ساتھ مخلص ہیں یا نہیں ہے؟ تو جی میں آپ لوگوں پر یہ کمنٹ میں چھوڑتا ہوں، آپ کمنٹ میں بتائیں کہ آیا موجودہ حکومت اپنی ملک کے ساتھ، اپنی عوام کے ساتھ مخلص ہے؟ اور اسپیشلی آپ اپنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بتائیں کہ آیا ان کو پاکستان کی سیاست میں جو انڈائریکٹلی اور ڈائریکٹلی اپنا رول ادا کر رہے ہیں تو ان کی ادا کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری بات، جو پی ٹی آئی کے جو ورکر ہیں، آیا وہ جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ان کے جو لیڈر ہیں، ان کا انتظار کرتے ہیں، ان کے اشاروں کا انتظار کریں کہ عمران خان کو کس طرح نکالنا ہے، یا جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے، جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، جو سہیل عقیدو ہو گیا، جنید اکبر ہو گیا یا محمود اچکزئی ہو گیا، وہ عمران خان کے اشارہ کا انتظار کریں، کیونکہ جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ تو ان سے ملنے کی اجازت بالکل نہیں دے رہا ہے، کیونکہ کب سے سہیل عقیدو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان سے ملے، لیکن ابھی تک ان کے ساتھ کی ملاقات نہیں ہو پائی ہے، اور اس کی جو بہنیں ہیں وہ بھی مسلسل کوشش کر رہی ہے، لیکن ابھی تک ان کا بھی ملاقات نہیں کرائی گئی ہے۔ تو کیسے مطلب عمران خان یہ آپ کو بتائے گا کہ میرے لیے اس طرح کام کرو، میرے لیے اس طرح سیاسی جدو شروع کرو، لیکن یہاں پر یہ جو اوپینین آ رہے ہیں عوام پر، جو اوپینین کے اور اس کی فیملی جو بتا رہی ہے کہ عمران خان آپ کو کبھی بھی یہ نہیں کہے گا کہ میرے لیے یہ کرو، میرے لیے وہ کرو، وہ آپ کو صرف یہ بتائے گا کہ آپ اپنی عوام کو موٹیویٹ کریں اور اپنی عوام میں یہ شعور دلائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور آپ نے کس طرح ان سے نمٹنا ہے، لیکن آپ نے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔